औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। पारा नंबर 30 है, सूरह आला हम आज करेंगे और इस सूरत की इब्तिदा ही सब्बिस्मा रब्बिकल आला से हुई, यानी ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप और जो मोमिन आपके साथ हैं अपने परवरदिगार आलिशान के नाम की तस्बीह कीजिए। लफ्ज़ आला जिसके मानी है सबसे ऊपर, गालिब, सबसे बरतर। आलीशान ये अल्लाह ताला की एक सिफ्त, ऐसी मुनासबत से सूरत का नाम आला मुकर्रर हुआ। सूरत भी बिल इत्तफाक मक्की है और मक्की दौर के इब्तदाई ज़माने की सूरतों में से है। सबब नज़ूल इस सूरत का मुफस्सिरीन ने यह लिखा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पे दर पे कुरानी सूरतें नाजिल होना शुरू हुई और गैब से बेशुमार अलूम और मारिफ का फैज़ान शुरू हुआ, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में यह ख्याल गुज़रा कि मैं खुद पढ़ा लिखा नहीं हूँ, ऐसा ना हो कि इनमें से कोई चीज़ भूल जाऊँ। इसलिए सूरत में अल्लाह ताला ने आपको तसल्ली दी कि आप नहीं भूलेंगे और आपको भूलने का ख़तरा हरगिज़ नहीं होना चाहिए। इसी वास्ते हदीस पाक में वारिद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत को बहुत महबूब रखते थे और वितर की पहली रकत में और ईदैन और जुमे में अक्सर पहली रकत में सूरह आला और दूसरी रकत में इसके बाद सूरह गाशिया तलावत फरमाते, और जुमे वाले दिन अगर ईद होती तो ईद में और जुमे में इन्हीं दो सूरतों को पढ़ते थे। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जब कुरान पाक की आयत फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसको अपने रुकू में रखो, यानी इस हुक्म की तामील में रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम कहा करो। फिर जब आयत सब्बिह बिस्मि रब्बिकल आला का नज़ूल हुआ तो आपने फरमाया कि इसको अपने सजदे में रखो, यानी इसकी तामील में सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा करो। मौजूदा तरतीब के लिहाज से कुरान पाक की 86वीं सूरत है, मगर इसका शुमार बाहिसाब नज़ूल 25 लिखा है। इसमें 19 आयात हैं और 72 कलमात हैं। और अल्लाह ताला की, अब देखें यहाँ पर अल्लाह ताला की पाकी का हुक्म और उसके दलाइल दिए जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिस्मा रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा वल्लज़ी अख़रजल मरआ फ़जअलहू गुसाअन अहवा। आप अपने परवरदिगार आलीशान के नाम से तस्बीह कीजिए, जिसने बनाया फिर ठीक बनाया और जिसने तजवीज़ किया फिर राह बताई और जिसने चारा निकाला फिर इसको स्याह कर दिया। यहाँ पे देखें दलाइल के साथ अल्लाह ताला की पाकी को बयान किया गया है। पहली दलील है कि वो रब है, परवरिश के सारे इंतज़ामात वही कर रहा है, नुत्फ़े से लेके आखिरी ज़िंदगी तक वही इंसानों का हकीकी मुरब्बी और मोहसिन है, इसलिए इसकी पाकी बयान होना चाहिए। दूसरी दलील, वो आला है, सबसे बुलंद मर्तबा, इसकी शान सबसे ऊंची है, वो सबका हाकिम और सबसे आली शान है, कोई दूसरा इसके बराबर नहीं, इसलिए तस्बीह का मुस्तहक सिर्फ वही है। तीसरी दलील अल्लज़ी खलक़ा, कि उसने हर चीज़ को पैदा किया, हर चीज़ को वजूद में लाना सिर्फ उसी का काम है, पैदा करने में ना इसका कोई साथी है और ना मददगार। चौथी दलील फरमाई फसव्वा, कि इस खालिक का यही करम एहसान नहीं है कि इसने सिर्फ पैदा कर दिया, बल्कि हर चीज़ को खुद इंसान को ठीक ठीक इसी तरह बनाया जिस तरह बनाना चाहिए था। और पांचवी दलील में फरमाया वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा, में फरमाई जिसने अंदाज़ा किया और राह बताई, यानी जिस रब की तस्बीह करने की हदायत दी जा रही है
اس کا یہ کرم بھی کتنا بڑا ہے کہ اس نے سب کچھ پیدا کر کے کائنات کو اندھے، بہرے اور بے ضابطہ قوانین فطرت کے حوالے نہیں کر دیا، بلکہ یہاں جو کچھ ہو رہا ہے یا جو نظام قائم ہے، ایک پہلے سے مقرر کیے ہوئے انداز سے تجویز کے ماتحت ہو رہا ہے۔ سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَىٰ إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَىٰ وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَىٰ۔ ہم قرآن آپ کو پڑھا دیا کریں گے، پھر آپ نہیں بھولیں گے، مگر جس وقت اللہ کو منظور ہو، وہ ہر ظاہر و مخفی کو جانتا ہے، اور ہم اس آسان شریعت کے لیے آپ کو سہولت دیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ قرآن پاک کی حفاظت اللہ کے ذمے ہے۔ تو جب وحی نازل ہوتی تھی، قرآن کی آیات نازل ہوتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلدی جلدی اس کو پڑھتے تھے کہ کہیں میں بھول ہی نہ جاؤں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں کہا کہ اگر ہم نے نازل کیا تو یاد بھی ہم ہی کروائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ ایسے ہی تھا کہ جب آیات نازل ہوتی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد ہو جاتی تھی، اور پھر آپ خود صحابہ کرام کو ان آیات سے کا تشریح، ان کا مفہوم سمجھایا کرتے تھے۔ دوسری بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دی جا رہی ہے کہ جو بھی آیات نازل ہو رہی ہیں، اس کو ہم نے آپ کے لیے آسان کر دیا تاکہ آپ کے لیے عمل کرنا آسان ہو جائے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَىٰ سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَىٰ وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَىٰ الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَىٰ ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَىٰ قَدْ أَفْلَحَ مَن تَزَكَّىٰ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّىٰ بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ إِنَّ هَٰذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَىٰ صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ۔ تو آپ نصیحت کیا کیجیے، اگر نصیحت کرنا مفید ہوتا، وہی شخص نصیحت مانتا ہے جو ڈرتا ہے، اور جو شخص بد نصیب ہو وہ اس سے گریز کرتا ہے، جو بڑی آگ میں داخل ہوگا، پھر نہ اس میں مرے گا اور نہ جیے گا۔ بامراد ہوا جو شخص پاک ہو گیا، اور آپ نے رب کا نام لیا کیجیے، نماز پڑھا کیجیے، بلکہ تم اپنی دنیاوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو، حالانکہ آخرت بدرجہ بہتر اور پائیدار ہے۔ یہ مضمون اگلے صحیفوں میں بھی ہے، یعنی ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں۔ یہاں پہ دیکھیں تبلیغ میں اور تذکیر میں فرق آ رہا ہے، یعنی کہ تبلیغ اور چیز ہے اور تذکیر اور چیز ہے۔ تبلیغ یعنی حکم کا پہنچا دینا، یہ عام ہے، خواہ کوئی مانے یا نہ مانے، اور جو نہ مانے اس پر حجت تمام ہو جائے گی۔ اور رہی تذکیر، جس کے معنی ہے یاد دلانا، سمجھانا، نصیحت کرنا، اور اس وقت لازم ہے جب انسان کی طرف سے اس کا قبول کرنا ارادہ مضبوط ہو۔ تو منصب واعظ تذکیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر شخص کے لیے نہیں، ہاں تبلیغ اور انذار یعنی اللہ کا حکم کا پہنچا دینا اور اللہ کے عذاب سے ڈرانا، تاکہ بندوں پر اس کی حجت قائم ہو اور عذر جہل اور نادانی کا نہ رہے۔ اتنا باعتبار ہر شخص کے لیے ضرور لازم اور فرض ہے، اور اس کو عرف میں تذکیر اور واعظ نہیں کہتے بلکہ دعوت تبلیغ کہتے ہیں۔ تو یہاں ان نفعات ذکرہ تذکیر کے لیے شرط لگائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد ہوتا ہے کہ آپ اپنے علم و قرائن سے جس کے لیے تذکیر مفید سمجھیں تو تذکیر فرمائیں، اور نہ تبلیغ اور انذار تو ورنہ تبلیغ اور انذار تو سب کے لیے ہی ہے۔ تو خلاصے کو دیکھیں، اس صورت میں 3 اہم مضامین بیان کیے گئے۔ ابتدائی آیات میں اللہ کی ذات صفات کے اعتبار سے اس کی تسبیح و تقدیس بیان کرنے کا حکم تھا کہ اس نے انسان کو پیدا کیا، اسے پرکشش صورت سے نوازا اور سعادت اور ایمان کا راستہ دکھایا۔ یہ صورت قرآن کریم کا ذکر کرتی ہے اور اس کے حفظ کے آسان ہونے کی بشارت سناتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیتی ہے کہ آپ نفوس کی اصلاح
اور اخلاقی درستگی کے لیے قرآن کے ذریعے نصیحت کیجیے۔ جن کے دل میں خوف خدا ہوگا وہ ضرور نصیحت قبول کریں گے۔ سورت کے اختتام پر بتایا کہ جو شخص اپنے نفس کو گناہوں کی وجہ سے پاک کر لے گا، اسے اچھے جذبات و خیالات کو سنوار لے گا، اپنے دل میں اللہ کی عظمت و جلال پیدا کر لے گا اور دنیا کو آخرت پر ترجیح نہیں دے گا، وہ کامیاب ہو گیا۔ یہ وہ اصول ہے جو تمام صحیفوں شریعتوں میں بیان ہو چکا۔ اس سورہ اعلیٰ میں ایک ہی سوال ہے، تبلیغ اور تذکیر کا فرق تحریر کریں۔ اب دعا کر لیتے ہیں۔ جو کچھ اس صورت میں ہم نے پڑھا اور سنا، اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں میں اتار دے اور اپنی تسبیح خواں بندوں میں ہمیں شامل فرما لے، اور اپنے احکام کی ہم کو پوری اطاعت نصیب فرمانا، اور جو نصیحت ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے پہنچی ہے، ان پر ہم کو دل و جان سے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما دینا، آمین یا اللہ۔ آخری سانس تک جتنے گناہ ہو چکے ہوں گے سب بخش دینا میرے مالک، اول بھی آخر بھی، بھول سے کیے ہوئے یا جان بوجھ کے کیے ہوئے خطا، قلیل کثیر، صغیرہ کبیرہ، باریک موٹے، پرانے نئے، پوشیدہ چھپے ہوئے ظاہر، ان سب گناہوں کو بخش دینا میرے مالک، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔